बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस ब्लॉग में तमाम ताज़ा तरीन सूरत हाल जो है वो आपके सामने रखेंगे। एक तरफ तो जंग का माहौल है और दूसरी जानिब इस जंग ज़दा माहौल में इस वक्त पाक भारत कशीदगी जो है चूँकि ख़ित्ते के लिए दर्द सर बनी हुई है, तो अमेरिका ने अपने हाथ खड़े कर लिए हैं जिस तमाम तर सूरत हाल में। अमेरिका ने कहा है जी कि ये जो पाक भारत कशीदगी है इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, इनका आपसी मसला है, इसको आपस में बैठ के हल किया जाए। साथ ही साथ नाज़रीन ग्रामी, खान साहब जो हैं उनके केसेस पर बात करेंगे क्योंकि इस जंग के माहौल में इमरान खान की खबरें जो हैं वो दब कर रह गई हैं। और साथ ही साथ नाज़रीन ग्रामी बात करेंगे, आज 9 मई भी है और मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो आज यौम दिफा मना रहे हैं, यानी कि अब पाकिस्तान की तारीख में 2 यौम दिफा मनाए जाएंगे क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है जी, वो कहते हैं कि 9 मई को अब यौम दिफा मनाया जाएगा और इस दिन को यौम दिफा के तौर पर हम याद रखेंगे। आज जुमा भी है, तो जुमे के दिन मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो एक इज्तिमा भी करने जा रहे हैं और यौम दिफा का इसको नाम दिया। बहरहाल सूरत हाल की तरफ आते हैं तो 9 मई के केसेस में खबर ये है कि अब पुलिस ने ये फैसला किया है कि इमरान खान साहब के पॉलीग्राफिक और फोटोग्राफिक टेस्ट कुछ लेने जा रहे हैं ये लोग। और ये इमरान खान के जो पॉलीग्राफिक और फोटोग्राफिक टेस्ट होंगे नाज़रीन ग्रामी, बेसिकली पॉलीग्राफिक जो टेस्ट होता है वो होता क्या है। प्रोसिक्यूशन ने इंसदाद दहशतगर्दी में दरख्वास्त जमा कराने का फैसला भी कर लिया जी, और अदालत ने 14 मई तक जो है समात वो भी रोक के रखी है। जबकि पॉलीग्राफिक टेस्ट जो होता है आपको पता ही है, इसमें आवाज़ को मैच किया जाता है, कुछ वीडियो जो सबूत होते हैं उनको मैच किया जाता है और इस तमाम तर सूरत हाल में जो स्टेटमेंट होती है वो ली जाती है। और स्टेटमेंट लेने के लिए आपको पता है इस टेस्ट के दौरान कुछ मुख्तलिफ नोयत की, कुछ ख़ास नोयत की अद्वियात होती हैं जो कि दी जाती हैं। वो अद्वियात दे करके ये पॉलीग्राफिक टेस्ट होता है, तो ये अद्वियात दिया जाना और फिर उसमें, और ये पंजाब फॉरेंसिक लैब जो है वो ये टेस्ट लेगी इमरान खान के 9 मई के हवाले से। तो जाहिर है अब पंजाब फॉरेंसिक लैब जो है, हुकूमत इस वक्त पंजाब में नून लीग है, बल्कि इस वक्त इक़्तिदार में नून लीग है, तो अब जो ये पॉलीग्राफिक टेस्ट होंगे इसका जो सबूत होगा, इसकी जो तहकीक़ात होगी, इसके जो शवाहिद होंगे वो जाहिर है आपको पता ही है फिर किस तरह से बनेंगे और किन हरूफ में इनको लिखा जाएगा और क्या क्या इसमें साबित किया जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, अलीमा खान साहिबा जो है उन्होंने स्टेटमेंट दी है। वो कहती हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कल हाथ खड़े कर दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि मेजर और कर्नल जो है सिविलियंस के अब फैसले किया करेंगे और सज़ाएं भी देंगे। सुप्रीम कोर्ट गुज़श्ता रोज़ कह चुकी है कि फ़ौजी जिसे मर्जी उठा ले और उनको सज़ाएं दे, ये सब जंग की आड़ में किया जा रहा है। आपको याद दिलाती चलूँ कि जिस वक्त दुश्मन की जानिब से रात के अंधेरे में हम पर हमला किया गया था, तो उसकी अगली सुबह जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक बड़ा फैसला आया था। ये महफूज शुदा फैसला था और उसी दिन ये फैसला सुना दिया गया था जिसमें कि फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल को दुरुस्त करार दे दिया गया था और ये बहुत बड़ी खबर थी। इस खबर चूँकि जंग का माहौल था तो उसी में ये दबके रह गई ये खबर। तो नाज़रीन ग्रामी, सुप्रीम कोर्ट के पुराने 5 रुकनी बेंच का जो फैसला था उसको कलअदम करार देते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो फैसला दिया था उसने कहा था कि फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल हो सकता है और इसको दुरुस्त करार दिया गया था। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 5 जजेस का जो अक्सरियती मुख्तसर फैसला था वो सुनाया गया था। तो ये तमाम तर सूरत हाल, अब ऐसी सूरत हाल में अलीमा खान साहिबा जो हैं अपने भाई की रिहाई के हवाले से, और अली अमीन गंडापुर साहब ने भी जी एक स्टेटमेंट दिया। उनकी ताज़ा तरीन स्टेटमेंट ये है, वो कहते हैं कि अब मुझे जो है वो वज़ीर आला पंजाब के हवाले से, मरीम नवाज शरीफ साहिबा के हवाले से, वो कहते हैं कि अब ये मुझे रुख करके दिखाएं इस्लामाबाद का, तो फिर मैं इनको बताऊंगा। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में कोई वफाकी वज़ीर इनका पंजाब का मुझे कोई आके दिखाए या फिर वफाकी वज़ीर मुझे आके दिखाए तो मैं इनको पता, क्योंकि इमरान खान साहब से उन्होंने कहा जी मेरी मुलाकात जो है वो नहीं करवाई जा रही। तो अली अमीन गंडापुर साहब जो है जब भी कोई स्टेटमेंट देते हैं, अव्वल तो वो इमरान खान का जो बयानिया होता है, इमरान खान जो कॉल होती है उससे हट जाते हैं, और अगर वो कोई स्टेटमेंट देते भी हैं तो फिर इस तरह की स्टेटमेंट्स जो है जारहाना उनकी तरफ से वो सामने आती हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन ग्रामी, मीडिया वॉर की बात हो रही थी। मीडिया वॉर की तरफ आने से पहले अमेरिका जो है, अमेरिका के नायब सदर जो हैं वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस, वो जिस वक्त ये अमेरिका की जानिब से पहलगाम वाला प्रोपेगेंडा किया गया था तो उस प्रोपेगेंडे के वक्त आपको याद होगा इंडिया में मौजूद थे। तो ऐसी सूरत हाल में हम क्या उम्मीद कर सकते हैं, क्या बैद की जा सकती है अमेरिका से या फिर अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट से कि जिनके अपने बच्चे जो हैं मोदी की गोद में खेल रहे थे जिस वक्त ये पहलगाम वाला तमाम तर ड्रामा रचाया गया था। और अभी भी बड़ी डिप्लोमेटिक और बड़ी बैलेंस जो स्टेटमेंट्स हैं वो सामने आ रही थी, और अब तो खुल करके उन्होंने फॉक्स न्यूज़ को जी उन्होंने इंटरव्यू दिया है
اور انہوں نے کہا ہے کہ پاک بھارت تصادم سے بنیادی طور پر امریکہ کا کوئی کسی بھی قسم کا کوئی سروکار نہیں ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ ایٹمی قوتوں کا ٹکراؤ ہمیشہ خطرناک ہوتا ہے، خدا نہ کرے کہ موجودہ صورتحال جوہری تنازع کی شکل اختیار کرے، تاہم ایسا خدشہ نہیں ہے۔ اور امریکہ پاکستان بھارت کو کشیدگی کم کرنے کی ترغیب دے رہا ہے کہ امریکہ جو ہے کہتا ہے کہ بھارت اور پاکستان کی کشیدگی کم کر دیں، امریکہ ایسی جنگ میں مداخلت نہیں کرے گا جس سے اسے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور یہ 20 سال سے پاکستان جو ہے وہ جو امریکہ کی جنگ لڑ رہا تھا، اب ایسی صورتحال میں جب ہمیں بھارت کی طرف سے جو ڈرامے بازیاں کی جا رہی ہیں اور بھارت کی طرف سے جس طرح سے رات کے پچھلے پہر ہم پر جو ایک دہشت گردانہ کارروائی کی گئی، اس دہشت گردانہ کارروائی کا جب ہم نے اپنا حق دفاع استعمال کیا اور ابھی بھی جو ڈرون اٹیکس کیے جا رہے ہیں دشمن کی طرف سے، تو ایسی صورتحال میں یہ امریکی نائب صدر کی جانب سے جو اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے اور پاکستانی حکمرانوں کو اب سوچنا ہوگا، پاکستان کی فورسز کو اور ہماری مسلح افواج کے جو سربراہ ہیں ان کو سوچنا ہوگا کہ ہم پچھلے 20 سالوں سے کون سی جنگ امریکہ کی خاطر لڑ رہے تھے۔ بھارت کو کشیدگی کم کرنے کی ترغیب دے رہا ہے امریکہ، اور امریکہ ایسی جنگ میں مداخلت نہیں کرے گا جس سے اسے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ دونوں ممالک کو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جنگ ختم کر دیں، اور توقع ہے کہ موجودہ صورتحال جو ہے وسیع علاقائی جنگ میں نہیں بدلے گی۔ جی، یہ اب صدر ہیں، نائب صدر ہیں جے ڈی وینس، ان کی جانب سے انہوں نے فاکس نیوز کو انٹرویو دیا اور اس میں انہوں نے واضح کر دیا ہے پاکستان کے حوالے سے انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ ان کا کوئی سروکار نہیں ہے، ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، یعنی کہ انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے، بھائی آپ لوگوں کی جنگ ہے، آپ خود ہی نپٹو، خود ہی اس کو نپٹاؤ کہ کیا کرنا ہے، کس طرح سے اب اس کو بھگتنا ہے۔ بہرحال ناظرین گرامی، جو موجودہ صورتحال ہے، ایسی صورتحال میں ہمارے ایک اور اہم خبر یہ بھی ہے کہ پی ایس ایل کے جتنے بھی باقی میچز ہیں وہ سیکیورٹی کی بنا پر اب دبئی منتقل کر دیے گئے ہیں۔ اب باقی میچز جو ہیں وہ دبئی میں کھیلے جائیں گے، اور دبئی کا جو شارجہ اسٹیڈیم ہے وہاں پر یہ باقی میچز کھیلے جا رہے ہیں تاکہ سیکیورٹی میئرمنٹس کے پیش نظر پی سی بی کی جانب سے یہ اہم فیصلہ جو ہے وہ لیا گیا ہے۔ اب بھارتی میڈیا کے کردار پر اگر ہم بات کریں تو یہاں پر جو ان کا گودی میڈیا ہے اس کی جانب سے جس طرح کی ڈرامے بازیاں، الزام تراشیاں، جو ویڈیوز، جو فوٹیجز اور وہ جو راگ لاپا جا رہا ہے وہ خدا کی پناہ ہے۔ یہ ایک طرح سے میڈیا وار چل رہی ہے، اور ان کا میڈیا جو ہے وہ جس طرح سے جھوٹ کا راگ لاپ رہا ہے۔ جیسے خبر رات کو میں دیکھ رہی تھی، ان کے کسی ٹی وی چینل کا ایک کلپ تھا کہ جس میں بتا رہے تھے کہ لاہور بندرگاہ پر جو جنگی بحری بیڑا ہے اس کا پڑاؤ لاہور بندرگاہ پر۔ تو مجھے بھی لاہور میں رہتے ہوئے 25 سال ہونے والے ہیں، تو مجھے نہیں پتا تھا کہ لاہور میں بندرگاہ بھی ہے۔ خیر، پھر وہ کہتے ہیں کہ کوئٹہ میں بی ایل ایف کا کنٹرول، ٹھیک ہے، پھر وہ کہتے ہیں کہ کراچی پورٹ تباہ کر دیا، اور اس طرح کی نہ جانے کیا کیا خبریں ان کی طرف سے چلائی جا رہی ہیں۔ اور یہ خبریں پھر جھوٹی فوٹیجز اور اپنی وہ جو بالی ووڈ کی ان کی وہ جو شدت پسند جو فلمیں ہوتی ہیں ان موویز میں سے وہ جو کلپ نکال کے اور وہ اپنی طور پہ وہ جو دکھا رہے ہیں اور اس پہ اپنی ہی قوم کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اور وہاں پر خوف کا عالم یہ ہے بھارت کے اندر کہ ان کا آئی پی ایل میچ چل رہا تھا، اور وہاں پر کچھ 3-4 لوگ آتے ہیں اسٹیڈیم کے اندر میچ کے دوران ہی، اور ایک دم ایک ایسا خوف، ایک ایسا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے ان کے اپنے لوگوں کے درمیان کہ جیسے وہاں پر کوئی بہت بڑی حملہ جو ہے اٹیک پاکستان کرنے والا ہے، تو فوری طور پہ لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ اسٹیڈیم خالی کر دو، میچ رکوا دیا جاتا ہے، اسٹیڈیم خالی کروا دیا جاتا ہے۔ تو یہ ان کی اپنی بوکھلاہٹ ہے، یہ ان کی اپنی ناکامیاں ہیں، یہ اپنے میڈیا کا ان کا یہ سب ڈرامے بازی ہے، اور اپنی قوم کو، ہندوؤں کو وہ گمراہ کر رہے ہیں، ان کو غلط انفارمیشن دے رہے ہیں، مس انفارمیشن دی جا رہی ہے، ڈر پیدا کیا جا رہا ہے، خوف پیدا کیا جا رہا ہے۔ اس وقت بھارتی عوام کے اندر ڈرامے بازیاں کی جا رہی ہیں ایک گودی میڈیا کی طرف سے، اور اس کو آشیر بات ظاہر ہے اس وقت مودی کی ہے، اور مودی کی جو انسٹرکشنز ہے اسی کو فالو کرتے ہوئے جو انڈیا کا میڈیا ہے اب وہ یہ تمام تر صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ جو ڈرون اٹیکس کیے جا رہے ہیں، بیسیکلی یہ جو ڈرونز ہیں، یہ ڈرونز جو یہ پوزیشن کو ایک تو ٹریس کرنے کے لیے، اور پھر جو انفارمیشن ہوتی ہے، ڈیٹا ہے ہماری فورسز کا، وہ کلیکٹ کرنے کی ایک ناکام کوشش کے طور پر یہ ڈرون جو ہے یہ بھیجے گئے تھے۔ اور تقریباً ابھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی میں اکارڈنگ یہ بھی میں پڑھ رہی تھی، تو ان کے اکارڈنگ انہوں نے تصدیق کی ہے کہ کوئی 29 ان کے ڈرون ہیں، بھارتی ڈرون جو کہ اسرائیلی ساختہ ہیں، ان کو ہیروئب یہ ڈرونز ان کو مار گرایا گیا، ان کو تباہ کر دیا ہے۔ اور اگر ابھی بھی انڈیا باز نہ آیا، اس کی جانب سے ایسی کوئی حرکت کی گئی تو پھر ہم مسلسل منہ توڑ جواب دیتے رہیں گے۔ اور پاکستان کی جانب سے ابھی بھی وارن کیا گیا، ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ پھر جب ہم حملہ کریں گے تو ان کا اپنا میڈیا ظاہر ہے ان کو تو پھر ہوش ہی نہیں رہے گی نا، پھر وہ خبر نہیں دیں گے، پھر انٹرنیشنل میڈیا ان کو بتائے گا
کہاں گھس کے ان کو کہاں پہ مارا ہے اور کس طرح سے مارا ہے، یہ ان کو پتہ نہیں چلے گا، ان کو فرصت نہیں ملے گی اپنے لوگوں کو گمراہ کرنے کی اور بتانے کی. ان کو پھر عالمی انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ بتائے گا کہ پاکستان نے کہاں کہاں گھس کے ان کو مارا ہے. تو یہ تھی اب تک کی تمام تر صورتحال. ولاگ سے اجازت دیجیے. آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ کے فیڈ بیک کی بہت ضرورت ہے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا. کمنٹ باکس میں آپ اپنی آراء کا اظہار بھی کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.